बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम आज खावर नईम हाशमी के साथ मैं आपको सलाम पेश करता हूं और आज के प्रोग्राम में आपके लिए खुशखबरी ये है कि आज हमारे साथ पूरा वक्त गुजारेंगे आप सबके पसंदीदा शख्सियत पाकिस्तान बराबरी पार्टी के मौजूदा चेयरमैन जनाब जवाद अहमद साहब हमारे साथ होंगे और तमाम जी बराबरी पार्टी पाकिस्तान, ठीक है जी। बराबरी पार्टी पाकिस्तान के मौजूदा चेयरमैन जनाब जवाद अहमद साहब हमारे साथ होंगे। सॉरी जी, मैं पाकिस्तान बराबरी पार्टी इसको कह रहा था। तो आज के जो हमारे मौजूआत हैं उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे खलीज की सूरत हाल पे। ये यूएई और इसराइल के दरमियान जो ताल्लुकात इस्तवार हुए हैं और उसमें आज पाकिस्तान ने जो दो टोक, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने दो टोक ऐलान किया है कि कायदे आज़म के असूल के मुताबिक और उनके रहनुमाई के मुताबिक हम इसराइल को कतई तौर पर तस्लीम नहीं करेंगे। दूसरी तरफ नाजरीन, सऊदी अरब ने भी ऐलान किया है कि जब तक फ़लस्तीन को मुकम्मल हक खुद इरादियत नहीं मिल जाता और उनकी रियासत जो है उनको वापस नहीं मिल जाती, आज़ाद रियासत, सऊदी अरब भी उसको तस्लीम नहीं करेगा। उसके बाद हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो बहुत अहम है कि पाकिस्तान के जो मौजूदा सियासी इक्तिसादी जो हालात हैं, मौशी हालात हैं, इनको तनाजुर में हमने ये देखना है कि क्या जब पाकिस्तान की दो बड़ी सियासी पार्टियां, जिस मुल्क में दो पार्टी सियासी निज़ाम चलता रहा कई अशरों तक, और उसमें फिर एक तीसरी पार्टी जो एंटर होती है और लोग दो पार्टियों को रिफ्यूज करके एक तीसरी पार्टी को इक़्तिदार में लाते हैं और उसके 2 साल के अंदर अंदर लोग जो है उस पार्टी से नाला हो जाते हैं। तो क्या ऐसी हालात में कोई अगर नई पार्टी, सियासी पार्टी जो है वो गुंजाइश है कि वो ऐसी इस तरीके से ही ना हो कि ओवरनाइट लोग जो है उसको कबूल कर ले। नाजरीन ग्रामी, आज हम बात करेंगे पुन्नुवाकल में, सिंध के शहर पुन्नुवाकल में एक शख्स ने अपने ही घर के जो 11 अफराद को कत्ल किया है, उस कत्ल की वजूहात और असबाब जानने की हम कोशिश करेंगे। जमात इस्लामी के सरबराह जनाब सिराजुल हक साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसका जिक्र करेंगे। और एशियाई तरक्याती बैंक ने पेशगोई की है कि कोरोना के बाद पाकिस्तान में कितने नौजवान बेरोजगार हो चुके हैं और अगले 3 माह में मजीद कितने नौजवान जो है वो बेरोजगार हो सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जवाद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सर, ये आज पाकिस्तान के सदर ने, वज़ीर आज़म ने दो टोक ऐलान किया है कि इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे और सऊदी अरब ने भी मशरूत तौर पे कहा है कि जो है जब तक जनाब आप उसको फ़लस्तीन की एक रियासत के तौर पे सामने नहीं लाते तो हम जो है इसराइल को नहीं मानेंगे। बाज़ लोगों का ख्याल था कि शायद दीगर ममालिक और जो सऊदी अरब है वो किसी शर्त के बगैर उनको तस्लीम करने जा रहे हैं, लेकिन सऊदी अरब ने अपना मौक़िफ़ जो है वो सामने रखा है। पाकिस्तान जो ये कहता है, देखिए 23 मार्च 1940 को जब करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई लाहौर में, तो करारदाद पाकिस्तान के साथ जो दूसरी करारदाद मंजूर हुई थी वो इसराइल के खिलाफ मंजूर हुई थी और फ़लस्तीन के हक में मंजूर हुई थी। फिर 1948 में हज़रत कायदे आज़म ने दो टोक अंदाज में कहा था कि इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे जब तक फ़लस्तीन जो है वो एक मुकम्मल आज़ाद रियासत के तौर पर सामने नहीं आता, और आज इमरान खान साहब ने कायदे आज़म के उस मौक़िफ़ की तायद की है। अब मेरा सवाल ये है कि अगर जिस तरीके से अमारात और इसराइल के दरमियान एक सफारती ताल्लुकात कायम हुए हैं और अगर इन दोनों मुल्कों के दरमियान, क्योंकि ये जो मुआहदा हुआ है दोनों के दरमियान, दोस्ती हुई है, इसके पीछे तो अमेरिका है, इसमें कोई शुबा नहीं है। अमेरिका ने ये एक दोस्ती कराई है इसराइल की, अमारात की। डोनाल्ड ट्रंप ने इसको अनाउंस किया है, तीनों आदमियों ने मिल के बैठ के, ट्रंप साहब ने भी और यूएई ने भी और इसराइल ने भी, तीनों के लीडरों ने बैठ के मुश्तरका तौर पर ये बात हमने की। अगर किसी तरीके से फ़लस्तीनियों को अगर हम वो उनका हक दे देते हैं
सपोज जिसका कोई इम्कान नहीं है, लेकिन हमने ये कहा है, हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने, कि अगर हम इसराइल को तस्लीम कर लेते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि हमारा जो कश्मीर का मुकदमा है वो मुकदमा जो है वो कमज़ोर पड़ जाएगा। अच्छा देखिए, मैं इसको दो तनाजुर में देखूंगा। पहला तनाजुर जो है वो इमरान खान की शख्सियत है, दूसरा जो है वो बैनुल अक़वामी सियासत है। इमरान खान की जहाँ तक बात है तो इमरान खान का मसला ये है कि वो बोलते बहुत ज़्यादा हैं, वो तकरीरों पे इत्तफाक करते हैं, काम नहीं करते। इलेक्शन इमरान खान पे बात करेंगे हम आगे चल के। नहीं, मैं फ़लस्तीन के बारे में ही बात कर रहा हूँ, लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है बताना, क्योंकि किसी आदमी की शख्सियत के बगैर उसके मुंह से निकले हुए जो अल्फाज हैं उनको एनालाइज नहीं कर सकते आप। तो इमरान खान की किसी बात का एतबार मैं तो नहीं करता, क्योंकि वो जो कहते हैं बाद में यू टर्न लेते हैं और फिर उसको भी जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। वो चाहे एमनेस्टी स्कीम हो, चाहे IMF हो, चाहे कर्जे हों, चाहे इंडिया के साथ ताल्लुकात हों, वो ये करते रहे। तो इसलिए इजराइल जो है उसके हवाले से जो उन्होंने अभी स्टेटमेंट दी है, ये एक डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट है। इस वक्त दुनिया के हालात ये हैं कि टर्की जो है, हालांकि टर्की ने भी इसराइल को तस्लीम कर लिया था, 49 में कर लिया था, लेकिन वो ताल्लुकात कायम है जी, वो डबल गेम कर रहा है। टर्की भी वो एक तरफ बातें कर रहा है, एक तरफ वो तस्लीम भी किया हुआ है। या तो अर्दगान आज कह देना कि जी हम नहीं तस्लीम करते, भाई आपने तस्लीम किया था, आप छोड़ दें, लेकिन वो नहीं छोड़ रहे, नहीं छोड़ा भी नहीं। हाँ, इसका मतलब है डिप्लोमेसी जो है वो एक मुनाफकत है, उसमें हर मुल्क कर रहा है इस वक्त। पूरी दुनिया में हालात जो है ना बैनुल-अक़वामी, वो ये है कि दुनिया में गुर्बत बढ़ रही है, चंद हाथों में सारी दौलत का इर्तिकाज़ हो रहा है, सबको पता है। अभी भी आप इसमें देख लें, कोरोना के अंदर दौलत और ज़्यादा बड़ी है उन ख़ानदानों के अंदर और उन लोगों के अंदर, और इर्तिकाज़ हुआ है जो कि 100, 150, 200 लोग हैं दुनिया में या कंपनीज हैं। तो इसका मतलब है कि उससे भी फ़र्क नहीं पड़ा कि क्राइसिस भी आया है, तो क्राइसिस ने प्रॉफिटेबिलिटी उन्हीं लोगों को दी है। अब दुनिया में है मसाइल, रोज़गार के मसाइल हैं, तालीम सेहत के मसाइल हैं, गुर्बत के मसाइल हैं, भूख के मसाइल हैं। इसलिए तमाम जो मैंने मुल्क देखे हैं ना, चाहे वो थर्ड वर्ल्ड हो चाहे फर्स्ट वर्ल्ड हो, मुनाफकत है हर तरफ। तो मैं समझता हूँ कि इसराइल को जिस दिन पाकिस्तान, सऊदी अरब, इन दोनों के इनको लगा कि हम इस वक्त हमारा इसको तस्लीम करना पाकिस्तान के लिए भी बेहतर है, सऊदी अरब के लिए बेहतर है, और शायद हमारा जो ब्लॉक है उसको भी वो इसके लिए बेहतर होगा, जो तस्लीम कर लेंगे। यही बात मैं आपको कर रहा हूँ कि अगर उन्होंने जो हमारे वज़ीर आज़म ने, इमरान खान ने बात की है, वो दूसरा पहलू भी एक साथ दे दिया है कि अगर हमने उसको तस्लीम किया तो हमारा जो मुकदमा है कश्मीर का वो कमज़ोर पड़ जाएगा। अगर तस्लीम करना पड़ गया तो फिर ये मुकदमा कहाँ जाएगा, ये मेरा सवाल था। देखिए, वो मुकदमा जो है ना, वो वैसे भी मैं समझता हूँ कि तकरीबन ख़त्म हो गया हुआ है। मैं तो खावर साहब सिंपल सी 2-3 बातें करता हूँ, 3 है इन ऑल। कश्मीर का जो अब जो हल है वो पाकिस्तान के पास नहीं है। पाकिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा बात कर सकता है उसके हवाले से, और वो भी सही तरीके से नहीं कर रहा। ये एक चीज़ है, एक एस्पेक्ट कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में एक, वो कहते हैं ना, बैकडोर डिप्लोमेसी, और फिर पूरी दुनिया में सफारती ताल्लुकात जो इनके हैं उसको सामने ला के कश्मीर का मुकदमा भरपूर अंदाज से उठाते और लॉबिंग करते। उसमें पाकिस्तान से हिंदूज, पाकिस्तान से जो सिख हैं, पाकिस्तान से जो मसीही हमारे दोस्त हैं, उनको उनके मुंह से बात करवाते, उनको लेके जाते साथ। पाकिस्तानी हिंदू, पाकिस्तानी सिख, पाकिस्तानी मसीही अगर वहाँ जाके बात करते, लोगों को लगता कि ये सिर्फ मुसलमान नहीं अब कर रहे, ये एक नेशन कर रही है बात। ये इन्होंने नहीं किया। अच्छा, एक इन्होंने वज़ीर ख़ारिजा, हमारे एक पीर हैं, सियासी पीर हैं, उनका जो दिल करता है वो कह देते हैं, जो मुझे नहीं लगता कि उनकी, मैंने 1000 दफ़ा उनकी स्टेटमेंट सुनी है जो एक दूसरे से मेल नहीं खाती, और बाद में मसले भी पड़ते हैं। तो मैं नहीं समझता कि उन्होंने अच्छी को ये किया काम। दूसरा जो मैं समझता हूँ एस्पेक्ट क्या है कि इंडिया के अपने अंदर जो हम कहते हैं ना लिबरल, प्रोग्रेसिव, या ऐसे लोग जो कि बाएं बाजू के हों, या ऐसे लोग जो जमहूरियत पसंद हो, उन लोगों को पाकिस्तान को प्रोपेगेंडा उनके सामने करना चाहिए था कि आप ये देखें आपकी रियासत क्या कर रही है। हम आपसे अपील करते हैं, इंटेलेक्चुअल से, हम आपके अदीबों से, शायरों से, आपके एक्टर से, आपके सिंगर से, क्योंकि देखें ये सारे लोग वो होते हैं, खिलाड़ियों से,
کہ جو عوام کے ساتھ جن کا رابطہ ہوتا ہے اور ان کے دل تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں، آرٹ کے ساتھ کام کرنے والے، فنون لطیفہ جتنا، یہ بھی نہیں کیا ان کو. بھائی اتنی بڑی کھیپ ہے انڈیا میں، آپ سمجھے لیکن آج خود تو انہوں نے کیا انڈیا میں، لیکن ہم نے ان کو نہیں ہم سپورٹ نے کیا. تو نہیں کیا. ہمیں ان کے ان لیکن تمام لوگوں کو نام لے کے اگر مہیش بھٹ بات کرتے ہیں کشمیر کے حق میں، پاکستان کو کوٹ کرنا چاہیے اور ان کو کرنا چاہیے، وزیر اعظم کو کرنا چاہیے. یہ بھی انہوں نے نہیں کیا. یہ دوسرا بہت بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ انڈیا کے اپنے اندر بہت بڑی وائس ہے اس پورے مودی کے اقدام کے خلاف، لیکن اس کو پاکستان نے کیش نہیں کیا. مطلب میں پولیٹیکلی کہہ رہا ہوں. تیسرا یہ ہے خبر صاحب، یہ میرا پکا یقین ہے، میں جمہوریت پسند بھی ہوں، اپنا بائیں بازو کا یعنی مزدوروں کسانوں محنت کشوں اور مڈل کلاس کی بات کرتا ہوں. سیاسی طور پہ سیاسی وقت میں ان کو لیڈرشپ دینے کی بات کرتا ہوں، ان کی پارٹی بنانے کی بات کرتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سٹرگل ہے نا وہ کشمیریوں کو خود کرنی پڑے گی، لیکن سیاسی میدان میں کرنی پڑے گی. یہ ملٹنٹ سٹرگل جو ہے نا پوری دنیا میں، اب ان کا ریاست کے ساتھ ہوتا ہے ڈائریکٹ ٹکراؤ، اور وہ کہیں پہ بھی ہوں، کہیں پہ بھی دنیا میں کسی بھی ملک میں ہو رہی ہوں. جب ٹکراؤ ہوتا ہے تو اس سے اینیموسٹی اور بڑھتی ہے، فائدہ کوئی نہیں ہوتا، اور لوگ جو ہیں وہ ہوتے ہیں مظلوم محروم رہ جاتے ہیں. کشمیر کے اندر ایک رولنگ کلاس ہے، چاہے وہ عبداللہ کیا نام ہے ان کا، جو ان کے جو چیف منسٹر کے بیٹے ہیں آج کل، عبداللہ فیملی ہی ہے، ہاں جی عمر عبداللہ. اچھا دوسری جو ایک وہ مفتی ہیں جی محبوبہ مفتی، یہ سارے لوگ رولنگ کلاس ہے وہاں کی. کشمیری عام کشمیری کو سیاسی سٹرگل کرنے کا اس کے اندر وہ نہیں پیدا کی گئی، تحریک پیدا نہیں کی گئی. میں سمجھتا ہوں کشمیر کا جس دن نوجوان، عام نوجوان، غریب، محنت کش، مڈل کلاس، جس دن یہ کھڑا ہوگا نا اپنے حقوق کے لیے اور سیاسی طور پہ ہوگا. آپ کے خیال میں لوگ نہیں کھڑے ہوئے؟ نہیں سڑکوں پہ میں سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں. دیکھیں سیاسی طور پر آرگنائزڈ طریقے سے دیکھیں، پہلے تو کلاس سٹرگل ہوگی تو اگلی سٹرگل بھی ہوگی. ہم تو مانتے نہیں ہے نا. دیکھیں جی میں تو یہ بات سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر چاہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، مطلب چاہے انبیاء علیہ السلام کی آپ سٹرگل دیکھ لیں، عام لوگوں کی سٹرگلز تھی، سیاسی سٹرگلز. اس کے آپ جیسس کرائسٹ کو دیکھ لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، کہ انہوں نے جینٹائل سے بات کرتے تھے اور وہ پولیٹیکل موومنٹ بن رہی تھی، اس لیے رومنز کو اس کو ختم کرنا پڑا. تو اس لیے آپ ابھی پوری، اس کے بعد آپ ادھر آ جائیں، مارکس کو دیکھ لیں، لینن کو دیکھ لیں، موزدوں کو دیکھ لیں. آپ نے عمران خان صاحب کا یہ جو نظریہ آج انہوں نے پیش کیا جی اس کو آپ نے مسرد کیا ہے. نہیں جی بالکل بھی نہیں. میں تو عمران خان کی بات، میں نے آپ کو، میں تو اعتبار بھی نہیں ان کی بات کا کرتا. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ضرورت پڑے گی یہ کریں گے، سعودی عرب بھی اور پاکستان بھی اسرائیل کو تسلیم کر سکتے ہیں. یہ اچھا میں اس کو ختم کرتا ہوں ایک جملے میں، صرف میں زیادہ ٹائم نہیں لیں آپ ٹائم لیں. آپ یہ دیکھیں خاور صاحب، عمران خان کا اسرائیل اور انڈیا دو ہی ملک ہے نا جن کے ساتھ پاکستان کو پرابلم زیادہ ہے. جو ہم ہر سطح پہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ دو ملک ہیں جن کے ساتھ پرابلم ہے. حکومتیں کرتی ہیں، ہم عوام نہیں کرتے. عوام تو چاہتے ہیں کہ ہمیں روٹی ملے، کپڑا ملے، مکان ملے، عزت روزگار ملے، تعلیم صحت ملے. ان کا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کس سے لڑتے پھرو، لیکن یہ حکومتیں ہماری کرتی ہیں. مجھے ایک بات بتائیں، عمران خان کے اس پہ یو ٹرنز دیکھ لیں. پہلے 2018 کے انتخابات میں مودی کے خلاف بات کی، انڈیا کے خلاف بات بھی کی، لوگوں کو اشتعال دلایا، لوگوں کو اپنی طرف ووٹ بینک کھینچنے کے لیے. جیسے پرائم منسٹر بنے تو مودی کو خود ہاتھ آگے بڑھا دیا. یہ ہماری، انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ مودی کا جو پاکستان کی دشمنی کی انتہا پسندی ہے وہ الیکشن کی وجہ سے ہے. جب یہ وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے اس کے بعد یہ معتدل رویے کا مظاہرہ کریں گے. یہاں تک کہا گیا. صاحب ان کی فہم دیکھیں آپ، یہ ہمارے پرائم منسٹر ہیں. میں تو سیدھی سی بات کرتا ہوں، بدقسمتی ہے ہماری کہ ہمارے پرائم منسٹر ہیں بولنے والے آدمی ہیں، صرف بولتے ہیں اور بولنے میں جھوٹ سچ سب بولتے ہیں. ان کو حکومت چاہیے تھی، ان کو کرسی چاہیے تھی، اس کے لیے کچھ بھی انہوں نے بولا ہے. اور بھی حکمرانوں کے میں حق میں نہیں ہوں، ہم تو اپنی پارٹی ہماری ہے، ہم تو عام لوگوں کی پارٹی جو بنا رہے ہیں. لیکن عمران خان نے یہ بھی کہا کہ جب مودی دوبارہ الیکشن لڑیں گے تو یہ پاکستان کے لیے سب سے اچھی خبر ہوگی، یہ پاکستان کے لیے اچھا ہوگا. اچھا جیسے ہی مودی نے، بھائی دیکھیں جب آپ ڈپلومیٹک ریلیشنز بناتے ہیں نا کسی، وہ بھی ہمسایہ ملک سے جس کے ساتھ آپ کی ہسٹری رہی ہوئی ہے، اور ہسٹری بھی آپ کی پہلے اکٹھے تھے، اس کے بعد علیحدہ ہو گئے، جنگیں ہوئیں، لیکن پھر واجپئی آئے، پھر پرویز مشرف نے واجپئی سے آگے ہاتھ ملایا، یہ سارا کچھ ہم نے دیکھا. تو اس میں کبھی اچھا برا ہم دیکھتے رہے. یہاں سے اردو سے آرٹسٹ آئے، یہاں سے آرٹسٹ گئے، کرکٹ میچز ہوئے وہاں پہ، یہاں پہ ہوئے، سیلیبریشنز ہوئی، آپس میں لوگوں کا پیار بھی تھوڑا سا بڑھا. لیکن کیا ہوا کہ عمران خان نے سوائے اس کے کہ اپنی ایک
अना, एक अपनी खुद गर्जी और एक मतलब परस्ती उनके अंदर है क्या है, उनकी पर्सनैलिटी का हिस्सा है ये। वो कुछ नहीं देखते उसके बाद कौम मुल्क। इन्होंने साथ ही गुस्से में आके कह दिया, गुस्से में कह दिया, नहीं ये बात, इसको आप जरा देखें ना मैं क्या कह रहा हूँ। पहले इन्होंने कहा इंडिया बड़ा ये वो है इलेक्शन से पहले, फिर कहते हैं नहीं जी अब तो हम इनके इंडिया की तरफ हाथ बढ़ाएंगे, और अगर मोदी बन गया ना दोबारा तो ये बड़ा फायदा होगा पाकिस्तान को। और जैसे ही मोदी ने, भाई थोड़ा अर्सा ठहर जाते, उसके अपने मसले होते हैं। देखिए सियासत में लोग अपने वोट बैंक को देख रहे होते हैं, लोग पता नहीं क्या क्या देख रहे होते हैं, और कैपिटलिस्ट सरमायादारी की जो सियासत है उसमें होता ही यही है, इंटरेस्ट होते हैं, कौम का कोई नहीं सोचता। ये सारी पार्टियां ऐसी हैं, ये सारी रूलिंग क्लास पार्टियां, हुक्मरान तबके की पार्टियां। तो मोदी ने इंतजार करवाया, इनको गुस्सा चढ़ गया और इन्होंने कह दिया मोदी एक छोटा आदमी है और वो एक बड़ी सीट पर बैठा है। मुझे बताएं कोई सरबराह ये कह सकता है, वो भी अपने हमसाया मुल्क के साथ, जिनके साथ आप कह रहे हैं कि ट्रेड होना जरूरी है। भाई टाइम ले लेना, थोड़े अरसे के बाद फिर बात कर लें। क्या कौन सी ऐसी आपकी खुददारी जो है वो मारी जा रही है? मैं समझता हूँ देखें, लेकिन आज तक तो 73 ईयर हो गए हैं। हाँ, तो हमने हर दौर में सुना कि तजारत भी खुल जाएगी, लोगों का आना जाना भी हो जाएगा, आम आदमी दोनों मुल्कों की जो गुर्बत है वो भी दूर हो जाएगी, दोस्ती होने वाली है। लेकिन 73 साल में ऐसा हुआ नहीं। तो आप समझते हैं, आपको उम्मीद है कि ये कभी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है जी। पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट जो होता है ना वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है। इंडिया के अंदर अगर इस तरह की पार्टीज, जैसे आम आदमी पार्टी बनी है दिल्ली में, इसी तरह इंडिया के अंदर जो और बड़े बड़े जो उनकी स्टेट्स हैं, अगर वहाँ पे इस तरह की पीपल्स मूवमेंट्स बनती हैं, मुझे लगता है देखें दो ही तरीके होते हैं, या तो एनार्की की तरफ आप जा रहे होते हैं, वो एनार्की जरूरी नहीं कि सड़कों पे हजूम निकल के एक दूसरे को मारने से नजर आए, वो आपको सिस्टम्स के फेल होने से नजर आ रही होती है, जुराइम हो रहे होते हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे होते हैं। लोग आज का जो हिंदुस्तान है, आज का जो इंडिया है, वो बड़ा बुरा है। वो तो एक मुकम्मल एक इंडिया बुरा नहीं है, हिंदू का हुकूमत बहुत बुरी है। हाँ, इंडियन हुकूमत जो है हुकूमत बिल्कुल गलत हुकूमत जो है। पॉलिसी है कि ये सिर्फ एक हिंदू का हिंदुस्तान है, इंडिया जो है उनका सारा सेकुलरिज्म, उनकी सारी जमहूरियत, उनका बिल्कुल ठीक बात सारा है। कुछ जो खत्म हो चुका है। तो ऐसे सूरत हाल में अगर पहले तो इंडिया के अंदर खुद तब्दीली आएगी, अब अगले इलेक्शन में आती है या कब आती है, तो मतलब ये अभी मुस्तकबिल करीब में हमें नजर नहीं आ रहा। मुझे खावर साहब एक बात बताएं, ये इमरान खान हर वक्त खुदा रसूल की बात करते हैं, करनी चाहिए, हम भी करते हैं, सारे करते हैं, लेकिन ये बहुत ज्यादा करते हैं। मतलब ये तो सियासी बात नहीं करते, ना मुआशियात पे बात करते हैं, ना किसी और चीज पे, अखलाकियात। और इनसे पूछें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक औरत थी, वो कूड़ा फेंकती थी, एक दफा फेंका, दो दफा फेंका, एक दफा वो नहीं फेंका तो तीमारदारी करने चले गए कि क्या मसला है, क्यों नहीं फेंका, उसकी तीमारदारी कर ली। और कहते ही हैं कि वो इस्लाम की तो यही एक, और वो औरत जो है वो तो बिल्कुल ही मतलब जिसे कहते हैं दुश्मन, आपका जो बदतरीन दुश्मन है, उसके बारे में जी ये वाकया जो है वो तो आप बातें करते हैं। इंडिया इतनी बड़ी रियासत है, दुनिया की पहली सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है, चाहे वो जैसी भी है, और वो उनके लोग बुरे नहीं है। देखिए लोग कहीं पे भी बुरे नहीं होते, आम लोग पाकिस्तान से प्यार करते हाँ जी, हैं, हिंदुस्तान के वहाँ की हुकूमत जो है वो गलत है इस वक्त, और वो हुकूमत की पॉलिसियां जो है। तो आप उनसे जो बात कर रहे हैं, थोड़ा सा सब्र करें, थोड़ा सा टाइम लें। आप प्यार मोहब्बत की बात उनसे बेशक ना करें, वैसे जनरली करें कि हम दुनिया में अमन चाहते हैं, हम दुनिया, जब आप हेट करना शुरू कर देंगे ना उनको, और वो भी करेंगे, वो तो कर ही रहे हैं, आप भी करेंगे, तो मुझे बताएं खावर साहब, आप भी इतने समझदार आदमी हैं, आपने पाकिस्तान के बड़े बड़े चैनल्स के अंदर ब्यूरो चीफ रहे, मुझे बताएं कि क्या दोनों तरफ से नफरत फैलाई जा रही हो तो उसका अंजाम क्या होता है? उसका अंजाम सिर्फ और सिर्फ जवाद साहब पाकिस्तान की इंतशार होता है। पाकिस्तान की तरफ से कोई ज्यादा नफरत का ऐसा मुजाहरा नहीं हो रहा। पाकिस्तान का जो हिंदुस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ हो रहा है, वो मेरा नहीं ख्याल कि हम पाकिस्तान की तरफ से किया जाए। नहीं, मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर के लेवल पे तो हो रहा है, उनके ट्वीट्स आप देखें, प्राइम मिनिस्टर ने बयान दिया, वो उनकी सियासी जरूरत होती है। तो फिर वो देखें, अगर आप तुमसे सियासी तौर पे बात कर रहे हैं ना, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान को ऐसे प्राइम मिनिस्टर चाहिए। नाजरीन, हम ऐसे सदर नहीं छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, थोड़ा सा इंतजार। जी जवाद अहमद साहब, अब हम प्रोग्राम के अगले हिस्से की तरफ चलते हैं।
مجھے آپ یہ بتائیے کہ پاکستان کا جو پارلیمانی جمہوری نظام ہے اس میں بھی مارشل لاء میں بھی کوشش کی گئی کہ دو جماعتی جو نظام ہے اس کو ختم کر کے تو مزید جماعتیں ان میں انڈکٹ کی جائے. مارشل لاء کے دور میں بھی ہوا اور پتہ نہیں کس کس نے کوشش کی، لیکن کئی اشروں تک دو جماعتی نظام جو ہے، اور بہت سارے جمہوری جو مہذب اور ترقی یافتہ اور انتہائی ترقی یافتہ ممالک ہے، دو جماعتی نظام چل رہا ہے، وہاں پہ چل رہا ہے. اور پاکستان میں یہ جو ایک سسٹم چل رہا تھا دو جماعتی، اس کا سٹیٹس کو توڑا میرے خیال میں. اگر آپ کے علم میں کوئی دوسری بات ہو کہ عمران خان آیا اور ایک نئی جماعت جو ہے وہ دو جماعتیں جو ایک عرصے سے حکمرانی کر رہی تھی باری باری، ان کو پیچھے ہٹا کے لوگوں نے ایک تیسری پارٹی کو ووٹ دیے. اب جب کہ تیسری پارٹی آ جاتی ہے تو لوگ 2 سال کے اندر اندر نالا نظر آتے ہیں. ابھی یہ نہیں میں کہتا کہ پوری قوم جو ہے جی وہ خلاف ہو گئی ہے یا ان کے سارے ووٹر بھاگ گئے ہیں، لیکن عوام کی توقعات جو ہے وہ پوری نہیں کی جا سکی. عوام کو غربت کی جس دلدل میں پھینک دیا گیا ہے، بے روزگاری کی، اور جس معاشی حالات میں ہم چلے گئے ہیں، اور ڈالر کی جو صورتحال شروع دن سے خراب ہوئی اور اب تک وہ نہیں سنبھل سکی، تو اس ساری صورتحال میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی تیسری پارٹی جہاں آئی ہے وہاں اب ایک چوتھی پارٹی بھی آگے ایک اسی طریقے سے اوور نائٹ سکسیس کر رہی ہے؟ دیکھیے عمران خان کہتے ہیں انہوں نے 22 سال جدوجہد کی ہے، 22 سال کے بعد وہ اب 24 سال ہو گئے ان کو، ٹھیک ہے یا نہیں؟ تو کیا اب ہمارے پاس گنجائش موجود ہے کہ ایک نئی پارٹی آئے؟ اور چونکہ پہلے بھی دو جماعتوں سے نالا تھے، تیسری جماعت سے بھی نالا ہو گئے، اب عام لوگ جو ہیں وہ ایک نئی جماعت کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس جماعت کی حیثیت کیا ہوگی، اس کو قبول کیسے کیا جائے گا، اس کا ایجنڈا کیا ہوگا، اور یہ جو اس موجودہ مسائل ہیں جن مسائل کی وجہ سے لوگ نالا ہیں ان کا حل کیا ہوگا؟ دیکھیں جو نئی جماعت ہوگی نا، برابری پارٹی پاکستان، یہ عام لوگوں کی جماعت ہوگی، عام لوگوں سے ہی اٹھے گی، عام لوگوں کی لیڈرشپ لے کے آئے گی اور عام لوگوں کے لیے ہی ہوگی. مطلب یہ طبقاتی بنیادوں پہ بنے گی. پاکستان میں طبقاتی بنیادوں پہ پوری اس کی ہسٹری میں پیپلز پارٹی سمیت کوئی پارٹی نہیں بنی، کیونکہ پیپلز پارٹی بالکل تھی بائیں بازو کی پارٹی تھی، لیکن اس کو جو ہیلم آف دی افیئر میں جو چلاتے تھے وہ جاگیردار تھے، بڑے بڑے لوگ تھے. ہماری پارٹی کہتی ہے کہ جاگیردار سرمایہ دار مافیاز اپنے اپنے گھروں میں جو مرضی ہوں، ہم سب کی عزت کرتے ہیں ایز ہیومن بینگز، لیکن ہم ان کی سیاست کے خلاف ہیں. ہم ان لوگوں کی سیاست سے تنگ آ گئے اور سیاست پہ ان کا قبضہ ہے. تو آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ نہیں کی گنجائش ہے کہ نہیں ہے، میں کہتا ہوں گنجائش ہی صرف ایسی ہی پارٹیوں کی اب دنیا میں سوال اس یہ کے علاوہ ہے ہی نہیں. ہاں وہ آپ جو مجھے کہہ رہے ہیں جس بحران میں ہم گھرے ہوئے ہیں، جی، اس بحران سے، اقتصادی بحران سے آپ کیسے ہمیں نکالیں گے؟ ہمیں آپ روزگار کیسے دیں گے؟ ہمارے مسائل کیسے حل ہوں گے؟ عام آدمی کو عزت کے ساتھ 2 وقت کی روٹی کیسے ملے گی؟ یہ جو بچے لاکھوں کی تعداد میں بے روزگاری کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، ان کو روزگار کیسے فراہم کریں گے؟ آپ کے پاس نقشہ کیا ہے؟ خبر صاحب، پاکستان کے اندر ایک ہی نعرہ دینا اس وقت ضروری ہے، اور وہ ہے سیلف سفیشینٹ پاکستان، خود انحصار پاکستان. اس میں آپ کو پھر تھوڑا سا پلان کر کے چلنا پڑتا ہے، جس کو ہم پلانڈ اکانومی کہتے ہیں. پلانڈ اکانومی ایک تو ہوتی ہے بالکل ہی سوشلسٹ اکانومی، جو اس میں ریاست ہی مائی باپ ہوتی ہے، ریاست ہی سب کچھ کر رہی ہوتی ہے. ایک پلانڈ اکانومی ہوتی ہے جو مکسڈ اکانومی ہوتی ہے، جس کے اندر ریاست اور جس کو ہم کہتے ہیں کہ پرائیویٹ ادارے یا پرائیویٹ بزنس گروتھ ڈیولپمنٹ. ہاں، آپ یہ مانتے ہیں کہ ہم اس وقت عالمی مالیاتی اداروں کی قید میں ہیں؟ اور بالکل ہے. آپ مانتے میں ہیں اس قید سے مجھے آپ نے رہائی کیسے دلانی؟ میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے طریقہ بتا. نہیں بڑا آسان طریقہ ہے جی. دیکھیں کرونا جب آیا نا تو میں نے عمران خان کو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی، میرا اس پہ وہ کلپ میں آپ کو بھیجوں گا، ہم نے اس کو بھی تھوڑے سے میں ایڈورٹائز دوبارہ کرنا ہے. میں نے اس میں بولا، سارے بیٹھے ہوئے تھے، بڑے بڑے، یہ رانا ثناء اللہ بھی تھے اس میں، یہ قمر زمان کہرا بھی تھے، یہ سب لوگ تھے. میں نے ان کے سامنے سب کے سامنے بات کی، کیونکہ ہم تو سب پارٹیوں کے خلاف ہیں ان کے اس کردار سے، یہ جو جاگیردار سرمایہ تھا. میں نے کہا بات یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کے پاس وہ ہے ٹائم کہ جب کہ یہ امیر جتنا طبقہ ہے پاکستان کا، یہ ایمرجنسی لگا کے ان کے پیسے جو ہیں وہ ریاست لے سکتی ہے.
اور ریاست اس کو پھر یوز کر سکتی ہے انڈسٹری لگانے میں، روڈز بنانے میں، ڈیمز بنانے میں، پل بنانے میں، اور ایجوکیشن اور ہیلتھ. یہ کام نواز شریف نے بھی کیا تھا. آپ کے اکاؤنٹس جو ہے وہ ڈالر جو ہے وہ فریز کر دیے. نہیں اس نے تو صرف کہاں گیا وہ سارا؟ نہیں اس نے تو دیکھیں وہ اور بات تھی. نواز شریف عام لوگوں سے نہیں اٹھا تھا اور نہ ہی نواز شریف اٹھے تھے. میں عزت سے سب کی بات کرتا ہوں. نواز شریف اٹھے تھے سرمایہ دار طبقے سے. اسی طبقے کا انہوں نے وہ بھی کیا، تحفظ بھی کیا، مفادات بھی اسی کے طبقے کے تھے. ان کے ہاتھ سے جو کچھ ہو رہا تھا. جب یہ آپ یہ کرتے ہیں کہ ریاست کو پیسے چاہیے تو پھر ریاست میں تو کہہ رہا ہوں نا، ریاست خود پھر سٹیک ہولڈر بنے. ابھی جو سٹیل مل ہے مثال کے طور پہ، یہ بھٹو صاحب نے لگائی تھی، مطلب ذوالفقار علی بھٹو. انہوں نے یہ جو سٹیل مل ہے اس کا جو اب بات کر رہے ہیں پرائیویٹائز کر دیں، کوئی کہتا ہے جی واپڈا پرائیویٹائز کر دیں، کوئی کہتا ہے ریلوے پرائیویٹائز کر دیں. یہ سارا آپ کر رہے ہیں. ریاست 22 کروڑ لوگوں کو کیا سرمایہ داروں کے پلے ڈالنا چاہتی ہے؟ ایجوکیشن، ہیلتھ پہلے اس ملک میں نہیں ہے. کیا سخت ہے ان لوگوں کے اندر اتنی کہ یہ اپنے پروفٹ کے لیے ایسی انڈسٹری لگائیں جس میں ان کو دنیا سے کمپیٹ کرنا پڑے اور ان سے ہونا کمپیٹ؟ یہ کیا کریں گے؟ شوگر، کیش کراپس، اسٹاک ایکسچینج اور زمینیں. آپ دیکھ لیں صرف ان کے اوپر پیسہ لگتا ہے. کہاں انڈسٹری لگتی ہے یہ کیا پاکستان میں؟ بہت کوئی آسان کام ہے؟ میں نہیں کہتا آسان ہے. ایک جاگیردارانہ نظام، ایک سرمایہ دارانہ نظام جو ہے جس کو گھیرا ہوا ہے ان پیسے والوں نے، اور ہم ان کی رعیت بنے ہوئے ہیں، ان کی حاکمیت کے اندر ہے. جی تو ان سے آزادی میں بھی تو بہت ایک طویل عرصہ لگے گا. اس طبقات جن طبقات نے قائد اعظم کو ہی گھیر لیا تھا اور ان کی ہے جی. ایسے ہی انہوں نے کہا تھا پھر کہ میرے جیب میں کھوٹے سکے ہیں، انہوں نے کہا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو ایک مجبوری تھی اس وقت، کیونکہ پنڈت نہرو بھی جو تھے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ جی ہم کنفیڈریشن میں نہیں جاتے، اور آخرکار پاکستان بننا ہی تھا. پھر قائد اعظم نے تو بلکہ کہا تھا کہ ہم یہ اس کے لیے تیار ہیں. ان کو بہت بڑے دل کے سینسیبل آدمی تھے، بڑے انٹیلیجنٹ آدمی تھے. عمران خان تو اس رولنگ کلاس کو ساتھ لے کے آئے ہیں، اپنے شامل کیا اپنی پارٹی میں. شامل کر کے مجبوری بھی کوئی نہیں تھی بھائی. اگر عمران خان چاہتے اس ملک کے اندر، مجھے عمران خان برے کیوں لگتے؟ کیونکہ یہ ایک ہوپ تھے لوگوں کے لیے. ان کو امیج ایسا بنا دیا گیا تھا. اس میں 3 چیزیں تھیں. میڈیا نے ہیرو بنایا. دوسرا ایکسپیٹریٹ کا پیسہ پہلے لگا، پھر سرمایہ داروں کو بعد میں لگا، پیسہ بہت آیا. تیسرا یہ جو ایک وائڈ تھا جس میں لوگ نالا ہو چکے ہوئے تھے نواز شریف اور بے نظیر پیپلز پارٹی سے، تو انہوں نے کہا نہیں ایک تیسری پارٹی کی ضرورت ہے. تو وہ تینوں چیزیں مل گئی تھیں. مجھے بتائیں عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان کو چاہیے تھا اپنی پارٹی کو استوار کرتے اس طرح جو حق تھا کہ عام لوگوں کو لیڈرشپ میں لے کے آتے، ان کے محلہ کمیٹی سے سٹارٹ کرتے، اور ان کے نام پہ لبیک کہنا تھا لوگوں نے کہ ہاں ہم کریں گے، اور ایک طبقاتی جدوجہد شروع ہوتی سیاسی میدان میں. عمران خان نے کیا کیا؟ ایک بڑا سیدھا سا سہل سا آسان سا راستہ پکڑا. انہوں نے کہا میں کہاں یہ ان چکروں میں پڑوں گا، یہ انقلابی پالیٹکس کو تو بڑا مشکل کام ہوتا ہے. انہوں نے وہی کیا کہ جی سرمایہ دار آدمی ہے خود بھی. دیکھیں میں تو سمجھتا ہوں جاگیردار بھی ہیں، سرمایہ دار بھی ہیں. آپ مجھے بتائیں 300 کنال 5 محلے میں تو رہتے ہیں، ان کے شوق دیکھیں آپ. بھائی میں آپ کو خبر صاحب اپنی بات بتاتا ہوں. میں نے فارم ہاؤس نہیں لیا. میں لے سکتا تھا ایک زمانے میں زمین، اور میں نے کہا نہیں مجھے پیسے لگانے ہیں. جو میں سوشل ورک کرتا تھا اس کو اپنے پیسے لگاتا تھا. سیاست کرنی ہے اپنے پیسے لگانے ہیں. مڈل کلاس کا آدمی ہوں، اور بھی ہمارے ساتھ مڈل کلاس کے لوگ ہیں. تو میں نے نہیں لیا. بھائی مجھے شوق ہی نہیں تھا. اگر آپ کے میرے تو کچھ بھی نہیں ہو بھی. آپ تو کہتے ہیں میں پتہ نہیں کیا آدمی ہوں، میں نے یہ کر دیا، میں اتنا نیک ہوں. بھائی آپ 300 کنال میں رہتے ہیں، کیا شوق ہیں آپ کے؟ اس ملک کے اندر آپ 300 کنال میں رہ رہے ہیں، 14 جدادیں ان کی. دیکھیں اس طرح کے لوگ نہیں بدلتے ملک. ان کو جانا چاہیے تھا عام آدمی کے پاس، اور ان کو سڑک پہ پھرنا چاہیے تھا. یہ کر سکتے تھے. میں ایک زمانے میں کہا کرتا تھا، یہ بات ہوئی ہے کوئی 10-12 سال کی، لیکن ایک پروسیس کا نام ہے یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا. کیونکہ یہ جو بالادست طبقات ہیں اور ان کا جو ہجوم ہے، یہ کوئی 4 آدمی، یہ وہ زمانہ نہیں ہے جب ہم کہا کرتے تھے کہ جی 5 خاندانوں کی حکومت ہے. تو یہاں تو کئی لاکھ خاندان جو ہیں وہ اس وقت جو ہے حکمرانی کی طبقات میں شامل ہو چکے ہیں. اور ان کو کیا
कैसे हमको तरीक़ेकार होगा कि इन तमाम तबकात को और बड़ी तादाद में जो लोग हैं इनको हम दरियाबुर्द कर देंगे, समुद्र में फेंक देंगे? नहीं, हमने ये करना भी नहीं है। क्या कैसे करेंगे? हमने ये करना भी नहीं है। हमने तो उनसे कहना है जी, देखें अब्राहम लिंकन ने, आप मुझे अगर ये कहेंगे ना कि ये वो दौर नहीं है, ये वो टाइम नहीं है, तो टाइम तो कोई भी नहीं होता, दौर भी कभी नहीं होता। वो लोग आते हैं जो दौर बनाते हैं, लोग आते हैं जो टाइम बनाते हैं, और लोगों को मोबिलाइज करके ये करते हैं। जो वॉर हुई थी, सिविल वॉर, उसके अंदर अब्राहम लिंकन ने, ये पूरी दुनिया को पता है, उन्होंने नॉर्थ अमेरिका के जो जितने कैपिटलिस्ट थे, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन तो नॉर्थ अमेरिका में हो रही थी ना, साउथ में तो आपको पता है ना लेबर वो थी, स्लेव लेबर थी, उन्हीं से वो लड़ रहे थे। तो इसलिए तो उसने, नहीं मैं खत्म करने लगा, उसने क्या किया, इनका पैसा सीज किया और जंग में झोंक दिया और वो जीत गया। तो मैं इसीलिए कहता हूं, देखें ये किसी भी दौर में हो सकता है। मेरा ख्याल है कि हमारा एक सिराजुल हक के जो जमात इस्लामी के अमीर हैं, जी जी, तो आपको तो मुझसे ज़्यादा ही पता है कि इमरान खान को क्रिकेट और रफाई कामों की वजह से जो एक शोहरत मिली, उन्होंने हॉस्पिटल बनाया, पहले क्रिकेट के हीरो रहे, तो सियासत की तरफ से इनको जो धकेला था, धक्का दिया था, वो जमात इस्लामी के लोग थे, और जमात इस्लामी ने जो है इनको पुश किया था कि आपको सियासत में आना चाहिए। अच्छा, मैंने तो ना आज मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहूँगा कि पहले हम शॉर्ट सुनते हैं, आज देखते हैं कि जमात इस्लामी के अमीर जो सिराजुल हक साहब है, वो इमरान खान और उनकी हुकूमत के बारे में क्या फरमा रहे हैं। जी, ये हुकूमत भी उन्हीं दरवाज़ों का फ़कीर है और उन्हीं दरवाज़ों पे ये हुकूमत डे वन से नज़र आ रही है। तो मैं खुद हैरान हूँ कि आखिर इस पर क्या दबाव है कि ये आंखें बंद करके FATF के हवाले से जितनी भी कानून साजी अब तक हुई है उनका साथ दे रही हैं। इस हुकूमत के रास्ते में कोई रुकावट नहीं है। इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट आज के दिन तक मुकम्मल तौर पर इनका साथ दे रही है। ये हुकूमत के साथ ये भी बहाना नहीं है कि कोई एस्टेब्लिशमेंट हमारे रास्ते में रुकावट है। हर मरहले पर, हर मरहले में उनका साथ है। एस्टेब्लिशमेंट ने अब तक इनको संभाला दिया है, लेकिन क्या 5 साल तक इन लोगों को उसी तरह उंगली से पकड़कर चलाएंगे? 2 सालों में तो एक शीरख्वार बच्चा भी अपने पांव पे खड़ा होता है और चलना शुरू कर देता है। अगर इस हुकूमत की कोई कारकर्दगी होती, हम भी एतराफ करता, हम खुद भी एतराफ करते, लेकिन मुझे अफसोस है कि इस हुकूमत ने अवाम के 730 दिन जाए। जवाद साहब, आपने देखा सिराजुल हक साहब बड़े नाला नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान खान की जो हुकूमत है वो माफियाज की कैद में है। मैंने बताया ना आपको कि सियासत में धक्का भी दिया था, इसी जमात ने उनको लाए थे। और जैसे आपने कहा, आप कह रहे थे कि लोग एक नए आदमी को, नई जमात को आजमाना चाहते थे, और डेफिनेटली जमात इस्लामी ने अगर इनको पुश किया तो नेक नियति से ही किया होगा। लेकिन अब जो सूरत हाल है, को सिराजुल हक साहब कह रहे हैं कि ये पहली हुकूमत है पाकिस्तान में जिससे एस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल और भरपूर हमायत हासिल है, और इसके बावजूद ये नाकाम है। देखिए, पहली बात तो ये है कि जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर इन्होंने आपस में इल्हाक किया है इलेक्शंस के अंदर। मैंने खुद देखा हुआ है कि कराची के अंदर तहरीक इंसाफ और इनका मुश्तरका उम्मीदवार मैंने खुद देखे हुए हैं। मसला ये है कि इमरान खान को जो ये लाए थे, ये बात ठीक है कि इन्होंने उनको तहरीक दी, लेकिन उससे पहले तारिक अली का भी एक इंटरव्यू अगर आप सुने ना, तारिक अली कहते हैं कि इमरान खान मेरे पास एक दिन आए लंदन में और मुझे आके ऐसे पूछा कि ये बताएं कि नहीं, इनको बुलाया कि जरा में तशरीफ लाए, मैंने जरूरी बात करनी है। मजहर अली खान साहब के साहबजादे, जी जी, ताहरा मजहर अली खान साहब जी, कहते हैं मेरे मुझे लीडर पाकिस्तान के मकबूल तरीन थे वो। तो मुझे कहते क्या है उनको, वो क्या कहते हैं कि मुझे क्या कहते हैं, मुझे कहते हैं इमरान खान कि मैं अब क्रिकेट मेरी हो रही है आहिस्ते आहिस्ते अब ख़त्म, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं लोगों के अंदर रहूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए? ये मैं आपको बता रहा हूँ। तो तारिक अली, आप वो इंटरव्यू मैं आपको भेज दूंगा
یوٹیوب پہ پڑا ہوا ہے. تو طارق علی نے کہا کہ میرے خیال میں آپ کو ایکٹنگ کرنی چاہیے تاکہ آپ لوگوں کے اندر ہے. تو عمران خان نے کہا نہیں ایکٹنگ تو بڑا مشکل ہو جائے گا میرے لیے. ہاں میرا خیال ہے کہ میں پالیٹکس اگر کروں تو کیسی چیز ہے. مطلب خود ان میں رجحان تھا, آپ یہ کہنا ان کا رجحان لوگوں کے اندر رہنے کا تھا, اچھا. پالیٹکس اس کا ایک لیکن ذریعہ یہ جو بات سراج الحق کر رہے ہیں یہ بڑی اہم بات ہے. مافیاز والی. نہ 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 ہاں جی. یہ دیکھیے کہ ہر حکومت جو پیپلز پارٹی کی حکومتیں رہی ہیں, بھٹو صاحب سے لے کر بے نظیر تک, بے نظیر کے بعد زرداری ہو گیا, نواز شریف کی حکومتیں رہی ہیں, تو ان کو شکایت رہی ہے اسٹیبلشمنٹ سے, اور ان کی اسٹیبلشمنٹ سے کبھی دوستی نہیں رہی. اب یہ واحد حکومت آئی ہے جس کو اسٹیبلشمنٹ کی مکمل سرپرستی حاصل ہے, اور اس سرپرستی کا یہ فائدہ کوئی نہیں اٹھا سکے. دیکھیں میں اس کا بڑا سمپل سا آنسر دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ چاہے وہ پارٹیاں آپ کہیں کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بعد میں لڑائی کی, لیکن ان کو بنایا ہی اسٹیبلشمنٹ نے تھا. جی ہاں. ایوب خان نہ ہوتے تو ذوالفقار علی بھٹو بھی نہ ہوتے, اور ضیاء الحق نہ ہوتے تو نواز شریف بھی نہ ہوتے, اور اگر یہ دونوں نہ ہوتے تو پیپلز پارٹی بھی نہ ہوتی اور مسلم نون بھی نہ ہوتی. یہی سب سے بڑی پارٹیاں تھی. عمران خان بھی اگر آپ کو یاد ہو کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر کر کے انہوں نے, اب اینکر جیسے بیٹھے ہوتے تھے ان کو مواد چاہیے ہوتا تھا, اس سے بڑا مواد کیا ملے گا آپ کو, ایک اتنی بڑی اسٹیک ہولڈر ہیں, تو جب ان کے خلاف بات کرتے تھے تو ٹیلنٹ چلاتے تھے. تو اس بات پہ آپ بھی تو ایک سیاسی پارٹی جو ہے وہ اس کو چلا رہے ہیں اور عوام تک اپنی جڑیں پہنچا رہے ہیں, تو اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت تو سر آپ کو بھی پڑے گی. میں آپ کو بڑی ایک سمپل بات بتاتا ہوں, میرے منہ سے آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, اور میں پورے لیفٹ سے اس بارے میں رکھتا ہوں, اختلاف رکھتا ہوں. کبھی آپ نہیں سنیں گے کہ میں آرمی یا اسٹیبلشمنٹ, میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں, ہمارے ملک کے ادارے ہیں, میں نہیں لڑتا جب لڑائی ہوتی ہے, ان کو یہ لڑتے ہیں جا کے, تو میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. آپ مجھے ان کے بارے میں بات کرتے نہیں پائیں گے. اس کی بڑی سمپل سی وجہ ہے, پاکستان کا جو اسٹرکچر ہے نا جی, اکنامک, پولیٹیکل چھوڑ دیں, یا پولیٹیکو اکنامک یہی یا بہت بڑی بات ہوتی ہے نا کہ آپ کو آزادی کے ساتھ, مکمل آزادی کے ساتھ کہا جائے جی آپ حکومت کریں, آپ کے جو امور سلطنت ہے اس میں ہم مداخلت نہیں کریں گے. خالد صاحب کیوں کہیں گے وہ؟ میں ان کی بات کر رہا ہوں عمران خان صاحب کے ساتھ, کہ عمران خان کو غیر ملکی امداد دلانے میں بھی رول ادا کیا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ کیوں وہ کہیں گے. دیکھیں اصل بات ہمیں سمجھنی چاہیے, عمران خان کوئی ماسجد سے نہیں اٹھے, اور عمران خان بھی اپنی کرسی کے لیے انہوں نے ساری سیاست کی ہے, اور یہ ان کو بھی بڑی طرح پتا ہے. میں ایک ہی بات کر رہا ہوں, وہ بات آپ سن لیں, اور بڑی ضروری بات ہے یہ میں لیفٹ کے سامنے بھی رکھتا ہوتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی لیفٹ کی پارٹی اس ملک میں بنے گی تو ماسجد میں جا کے بنے گی, اور وہ طبقاتی بنیادوں پہ بنے گی. وہ اس پہ نہیں بنے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرو, صرف بلوچستان کے بارے میں بات کرو, کراچی کے اندر بات کرو. بھائی یہ سوشو پولیٹیکل ایشوز ہیں, آپ اکانو پولیٹیکل ایشوز کی طرف آئیں. یہ بڑی آپ ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں. ہاں آپ اس پہ آئیں تو آپ کو کیسے اسٹیبلشمنٹ آپ کے خلاف بات کرے گی. بھئی ہم تو لوگوں کی روزی روٹی کی بات کر رہے ہیں, اور جس دن اس ملک میں عوام کھڑے ہوئے طبقاتی بنیادوں پہ, ایک کلاس کوشچن کھڑا ہو گیا, طبقاتی سوال کھڑا ہوا, اس میں پھر میں آپ کو بتاؤں سب ادارے ان کو سمجھ آئی تھی کہ نہیں اب تو یہ لیجیٹمیٹ سٹرگل ہے, اب اس میں جواد احمد نے پرائم منسٹر نہیں بننا. یہ تو کہہ رہا ہے کہ لوگ نکلے عوامی قوت کے طور پہ, جس کا دل کرتا ہے پرائم منسٹر بنے, ہم نے پارٹی بنانی ہے. تو جب یہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے تو پھر لوگ بھی آپ کا رستہ نہیں روکتے, لوگ بھی آپ کو بہت زیادہ ڈکٹیٹ نہیں کرتے. وہ ٹائم جب آتا ہے تو ہر ادارے میں طبقاتی سوال کھڑا ہوتا ہے, ہر محلے میں کھڑا ہوتا ہے, ہر سڑک پہ ہوتا ہے, ہر بازار میں ہوتا ہے, ہر گھر میں ہوتا ہے. تو یہ جو طبقاتی سوال کھڑا کرنا کوئی آسان کام تھوڑی ہے. لیکن ہم جہاں کھڑے ہیں سر, دیکھیے آج ایشین ترقیاتی بینک کی ایک رپورٹ بھی آئی ہے, وہ آپ نے پڑھی ہوگی ڈیفینیٹلی جی. وہ بتا رہے ہیں کہ کورونا آنے کے بعد پاکستان میں 15,06,000 نوجوان مزید بے روزگار ہوئے ہیں. 20 لاکھ سے زیادہ ہیں جی. اب نہیں 22 لاکھ 6 ماہ میں ہوں گے, اگر ہاں جی. کورونا ختم نہیں ہوتا مزید ہوں گے. جی یہ فگرز یہ سارے جو حالات ہیں, ہاں جی, تو ہمیں تو کوئی راستہ بتائیے, حکومت کو کوئی مشورہ دیں. چلے آپ کی بھی حکومت ہے, حکومت تو سب کی ہے. ان کو ہم نے جگیرداروں, سرمایہ داروں, مافیاز کو کیا مشورہ دینا ہے جی. دیکھیں یہ اپنی سیاست کے بڑے پکے ہیں, یہ اپنے انٹرسٹ کے بھی بڑے پکے ہیں. ان لوگوں نے پیسے بنانے ہیں. عمران خان خود کہتے ہیں میں پیسہ نہیں بنانا چاہتا, ان کو ضرورت ہی نہیں ہے. مشورت ہے, پوزیشن ہے, سب کچھ مل گیا ان کو, پیسے کرپشن کیا کرنا ہے. لیکن ان کے ارد گرد سب لوگ کر رہے ہیں. میں آپ کی بات مانتا ہوں کہ عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم پہ ہیں, جو ان پر کوئی کسی قسم کی کرپشن کا قدر نہیں, لیکن وہ آپ پہ بھی نہیں ہے اور میرے پہ بھی نہیں ہے. لیکن
وہ ان تمام عناصر میں گرے جی۔ ہوئے ہیں جیسے عناصر پہ وہ الزامات لگا اور انہی کے پیسے سے سیاست کرتے ہیں۔ ناظرین آج کے لیے رخصت، کل پھر ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔